बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तिदा है रब्बे जलील के बरकत नाम से जो दिलों के भेद खूब जानता है। मैं हूं आतिफ आरिफ और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। सबसे पहले तो नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। और सबसे पहले बात हम करेंगे जो कि आज इमरान खान साहब ने गुफ्तगू करते हुए कहा कि जुम्मे वाले दिन लोग जो स्वीडन में कुरान पाक की बेहरमती हुई है उस पर इमरान खान साहब ने एहतजाज की कॉल दी है और कहा है कि लोग आज खुद निकलें और अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाएं। और ये बहुत खुशाइंद बात है कि खान साहब का ये कहना, क्योंकि इस टाइम क्योंकि लीडरशिप अगर देखी जाए तो कौम जिसकी बात समझती है तो वो एक ही लीडर है इस टाइम, वो है इमरान खान साहब। और इमरान खान साहब का इस वाले से चूँकि प्रोपेगेंडा भी बहुत किया जाता है कि खान साहब चूँकि मजहबी हैं, मजहबी इंतखाब पसंद भी कहा जाता है, कभी तालिबान खान भी कहा जाता है, लेकिन ये एक बहुत बड़ा फैक्ट है। उसकी वजह ये है कि कुरान पाक की बेहुरमती से ये जो उन्होंने जलाया उसकी वजह से हर मुसलमान का दिल दुखी है और हर मुसलमान को चाहिए कि वो पुरअमन तरीके से बाहर निकले और अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराए, एहतजाज का हिस्सा बने, ताकि दुनिया को ये मैसेज जाए कि मुसलमानों के दिल धड़कते हैं इस अल्लाह की किताब के साथ और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के साथ। इसीलिए जो भी मजहबी मामलात होते हैं इससे आज़ादी राय के नाम पर ऐसे मुसलमानों की दिल आज़ारी ना की जाए। और मैं समझता हूँ ये खान साहब का बहुत ज़बरदस्त ऐलान है, क्योंकि अक़वाम मुत्तहिदा में भी आपने देखा था कि इमरान खान साहब ही बोले थे, OIC में भी इमरान खान साहब ने का तमाम लीडरान को कहा कि मुसलमानों को चाहिए इस पर बात करें। और मुसलमान जब ये बात करेंगे तो यकीनन मगरिब की अवाम ये इस बात को समझेगी। ये चंद एक नासर होते हैं जो गंदे अंडे जिन्हें आप कहते हैं, वो ऐसी हरकतें करते हैं और जिसकी वजह से एक नफ़रत का लावा बनना शुरू हो जाता है और वो फिर फटता है, वो फसादात की सूरत में निकल आता है। तो लिहाजा ये मगरिब को भी चाहिए कि इस मामले पर एक कानून साजी की जाए, ऐसे तरीके से कानून साजी की जाए कि किसी भी मज़हब की तौहीन या किसी भी की मजहबी किताब जो है उसकी बेहुरमती की जाए तो उस पर सख्त तरीन सज़ा होनी चाहिए, ताकि इनको मालूम हो कि हम ऐसा कोई जुर्म करेंगे तो इसकी सज़ा होगी। और मगरिब में अगर ऐसी कानून साजी होती है और वो तमाम ममालिक ऐसा करते हैं तो उसका ये फ़ायदा होगा कि किसी भी मामले पर, ये मजहबी मामले पर जो है ना, वो फ़रक़ाबाज़ी वो ख़त्म हो जाएगी। और खान साहब ने इस पर अच्छी बात है कि स्टैंड लिया और कौम को कहा कि आप जुम्मे वाले दिन निकलें और अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराएं। और दूसरी जानिब मैं आपको बताऊं कि मुस्लिम लीग नून ने रवां माह से इंतखाबी मुहिम शुरू करने का फ़ैसला किया है। और मुस्लिम लीग नून देखें इंतखाबी मुहिम शुरू करने जा रही है। और दूसरी जानिब आप देखें कि तहरीक इंसाफ को किसी किस्म की सियासी एक्टिविटी की इजाज़त नहीं है, ना मेन स्ट्रीम मीडिया दिखा रहा है, लेकिन उसके बावजूद अगर मेन स्ट्रीम मीडिया नहीं भी दिखा रहा तो उनको जलसे जुलूसों की, चूँकि इंतखाबात की तरफ जाया जा रहा है तो उनको मुकम्मल आज़ादी होनी चाहिए। जमहूरियत का हुस्न यही है, जीत कर चाहे जो मर्जी कोई भी आए, लेकिन जमहूरियत का हुस्न यही है कि तमाम लोगों को आज़ादी हासिल हो। लेकिन ये ऐसा नहीं करना चाहते, ये दो ख़ानदानों में हर अपनी बादशाहत तकसीम करना चाह रहे हैं। और इस पर हमारे ताकतवर हलकों को भी सोचना चाहिए कि ऐसा नहीं होना चाहिए। सबको, तमाम लोगों को ऐसी सियासी आज़ादी हासिल होनी चाहिए। इस पर देखें ना कि आज अमीर जमात इस्लामी ने भी कहा है कि दुबई में दो ख़ानदानों की बंदर बांट का फ़ैसला मुस्तरद करते हैं। ये अब जमात इस्लामी के अमीर भी बोल पड़े हैं, क्योंकि ये सिर्फ दो ख़ानदान और तीसरे इस्लाम के ठेकेदार, ये इनमें बंदर बांट चल रही है, बाकी तो किसी खाते में नहीं है। तो ये आहिस्ता आहिस्ता जो है ना, ये लोग इनसे नफ़रत मज़ीद करना शुरू हो जाएंगे। दूसरी जमातें भी नफ़रत करेंगी क्योंकि दूसरी जमातों को आज़ादी नहीं है। वहाँ देखें आप, पीपल्स पार्टी ने क्या किया, कराची में अक्सरियत थी अक़लियत में तब्दील कर दी। ये कहते हैं जी जमहूरियत है, पता नहीं कैसी जमहूरियत है कि आप ज़ोर और ज़बरदस्ती के तहत अपना मेयरशिप भी ले लें। ये सारी चीज़ें ये करते हैं, लेकिन ये बाज नहीं आते और ख़ुद को जमहूरी कहते हैं। इनको जमहूरी नहीं कहना चाहिए, सबसे पहली बात तो ये है। और दूसरी ये ख़बर है कि आज जो है पंजाब के वज़ीर सेहत जो है वो कह रहे हैं कि 8,000 बिजली का जो बिल भरने वाला है वो हेल्थ कार्ड का हल नहीं होगा। मुझे ये बताएं कि कौन सा छोटा सा घर है कि गर्मियों में उसका 8,000 बिल नहीं आता।
اور بھائی اب تو 8,000 سے اوپر بل آتے ہیں. جس گھر میں 2 پنکھے لگے ہوئے ہیں یا فریج چلتی ہے، واشنگ مشین چلتی ہے، تو ان کا تو بل 8,000 سے اوپر جاتا ہے. آپ کو یہ سوچنا چاہیے، آپ کو یہ اقدام کرنا چاہیے کہ ہم نے ہیلتھ کارڈ کا پر لوگوں کا علاج ہونا چاہیے، بجائے اس کے کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ 8,000 سے. آپ یہ کرتے کہ جس کی 1.5 لاکھ سیلری ہے یا 2 لاکھ سیلری ہے، وہ ہیلتھ کارڈ کا حل نہیں تو بات سمجھ میں بھی آتی. لیکن یہ آپ نہیں کرنے جا رہے. آپ لوگوں غریب آدمی کو مزید مارنا چاہ رہے ہیں. جو غریب آدمی مستفید ہوتا تھا اس چیز سے، وہ اس سے بھی جائے. پتہ نہیں کیا ہے کہ کیا انہوں نے طے کر لیا ہوا ہے کہ غریب عوام کو ہم نے کسی صورت سکھ کا سانس ہی نہیں لینے دینا. اور جناب فرماتے ہیں کہ صحت کارڈ سے لوگوں نے اتنے سٹنٹ ڈلوائے کہ سٹنٹ ہی ختم ہو گئے. مجھے آپ ایک بات بتائیں کہ جس کو سٹنٹ کی ضرورت ہوگی اس کو سٹنٹ پڑے گا نا. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ شوقیہ طور پر سٹنٹ ڈلوا لیں؟ ایسے تو نہیں ہوتا. ہاں، اگر کوئی پرائیویٹ ہاسپٹل اس طرح کر رہے ہیں کہ وہ غلط طریقے سے کر رہے ہیں کہ سٹنٹ ڈل نہیں رہے اور اس کا بل بن رہا ہے، تو اس پر سے آپ چیک اینڈ بیلنس رکھیں. آپ اپنا کام کرنے کے لیے تیار نہیں، غریب کی گردن اتارنے کے لیے آپ تیار بیٹھے ہیں. اور دوسری جانب موڈیز نے جو کہا ہے، وہ آج انہوں نے کہا ہے کہ جی IMF سے سٹینڈ بائی معاہدے سے معمولی بہتری ہوگی. جو یہ بگلے بجا رہے تھے، ناچ رہے تھے، گا رہے تھے کہ ہمیں IMF سے یہ مل گیا تو ہم تو فلاں کر لیں گے، ہم فلاں کر لیں گے، یہ موڈیز نے کہا ہے. اور انہوں نے کہا کہ پاکستان کو طویل مدتی استحکام کے لیے اصلاحات کرنا ہوں گی اور اپنی آمدن بڑھانا ہوگی. ہم تو اپنی آمدن بڑھا ہی نہیں رہے. ہم تو اپنی آمدن بڑھانے کی بجائے ختم کر رہے ہیں. جو لوگوں کے ساتھ سلوک ہو رہا ہے، ان کے کاروبار بند کیے جا رہے ہیں. تو یہ آمدن کم ہوگی کہ بڑھے گی؟ جو آپ سیاسی انتقام کے طور پر یہ جو 14 جماعتی بیٹھے ہیں، اتحاد بیٹھا ہوا ہے، 14واں وہ جو نئی پارٹی بنی ہے، یہ سب مل کر تحریک انصاف کے جو لوگ کاروبار کرنے والے ہیں، ان کے کاروبار بند کیے جا رہے ہیں، ان کی فیکٹریاں بند کی جا رہی ہیں. عثمان ڈار آپ کے سامنے مثال ہے، اور بہت سارے بے شمار مثالیں ہیں. KPK میں مثالیں ہیں. یہ بے شمار مثالیں موجود ہیں. آپ آمدنی اپنی بڑھانا ہی نہیں چاہتے. اور دوسری اور بات کی موڈیز نے، انہوں نے کہا بلند شرح سود جو ہے اور مہنگائی اور حکومتی اخراجات، یہ سرمایہ کاری پر اثر انداز ہو رہے ہیں اور ہوں گے آگے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جب آپ اپنے للے تللے ختم ہی نہیں کرنا چاہ رہے اور اپنے اخراجات ویسے ہی بڑھائے ہوئے ہیں اور ہر قسم کی سہولتیں، آپ نے دیکھا نہیں چیئرمین سینٹ کے وہ والے سے جو بل آیا کہ ان کو یہ بھی سہولتیں ملنی چاہیے، یہ بھی ملنی چاہیے، وہ سارا کچھ آپ کر رہے ہیں. غریب آدمی کو آپ دینے کے لیے تیار نہیں ہیں. کہ یہ جو ایک سہولت صحت کارڈ کی تھی، اس میں بھی دیکھ لیں آپ جی کیسی باتیں کر رہے ہیں. اور اب اس پر جب عمل درآمد کریں گے تو مجھے نہیں لگتا کہ شاید ہی کوئی بندہ رہ جائے گا کہ جو اس پر صحت کارڈ پر علاج کرا سکے گا. اللہ تعالیٰ سب کو صحت و تندرستی دے، لیکن ہمارے اقدامات کیا ہیں یہ سوچنا ہوگا. اور دوسری جانب عمران خان نے ان کو گھیرا ڈالے ہوا ہے، رکھا ہے. اور جب یہ انتخابات کی طرف جائیں گے، جیسے ہی عمران خان انتخابی مہم شروع کریں گے تو یہ پوری کوشش کریں گے کہ وہ انتخابی مہم نہ چلا سکیں. اور یہی ان کا پلان ہے. یہی کہہ رہے ہیں کہ ہاتھ پاؤں باندھ دیے جائیں اور ان کے آگے پھینک دیا جائے عمران خان کو، اور جو چاہے یہ سلوک کریں. یہ اصل میں یہ چاہ رہے ہیں ماحول، یہ لیول پلینگ فیلڈ ہے ان کی، یہ چاہ رہے ہیں. لیکن ایک پلان انسان بناتا ہے اور ایک پلان اللہ تعالیٰ بناتا ہے. اور ہمیشہ یاد رکھیں کہ اللہ تعالیٰ بہترین تدبیر کرنے والا ہے اور اللہ کے ہاتھ دیر ہے اندھیر نہیں. یہ جو کچھ کر رہے ہیں یہ اپنے انجام کو جلد پہنچنے والے ہیں. یہ الیکشن کا اعلان تو کریں، یہ الیکشن میں جائیں تو صحیح، دیکھیں یہ قوم ان کے ساتھ کرتی کیا ہے. یہ اب اپنے انجام کو پہنچنے والے ہیں. اور آپ دیکھ رہے ہیں ابھی تک باز نہیں آ رہے. حکومت بھی ان کی بنائی ہوئی ہے اور انہی کے اقدامات ہیں. کیا صرف بغض عمران میں صحت کارڈ عمران خان نے دیا، لہذا اس پر ہم نے ایسے قدغن لگانی ہے. اور یار جس سے غریب آدمی کا بھلا ہوتا ہے کم از کم اس کا تو بھلا ہونے دیں. لیکن یہ لوگ سمجھنے کے لیے تیار نہیں. اور اسی وجہ سے ہم پر یہ جو عذاب آ رہے ہیں آفتوں کی صورت میں، یہ خوفناک ہیں. اور آئندہ آنے والے دنوں میں دریاؤں میں پانی بھر چکا ہے اور بارشوں کا نیا اسپیل آ چکا ہے، جس سے دیکھیں آپ نے کہ طوفانی بارشوں کا آغاز ہو چکا ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں محفوظ رکھے اور ان سے ہماری جان چھڑوائے جو پاکستان کے عوام کے خلاف فیصلے دے رہے ہیں.
جو پاکستان کی عوام کو سکھ کا سانس نہیں لینے دے رہے، جو کوئی سہولت ہے وہ بھی چھیننے چلے جا رہے ہیں. اور عید گزرتے ساتھ ہی لوڈ شیڈنگ کا ایسا جن بوتل سے باہر نکلا ہے کہ اب لوگ دعائیاں دے رہے ہیں، معلوم ہی نہیں ہے کب لائٹ جانی ہے اور کب آنی ہے. بس اب یہی ہوتا ہے کہ لائٹ آتی ہے اور جاتی ہے، لائٹ آتی ہے اور جاتی ہے. اب تک کے لیے ناظرین اتنا ہی، اجازت دیجیے. اللہ حافظ.